کرگل بسترین ونس وائرل ویڈیو ملزمون ضمانت کا فت تنگ سے لوک پار شنٹے احتجاج بس کرگلی سترنگبنا بازاریا کرگلی منگسوکس کے چاونا بد اخلاقیس کے چے لوک پار زینابیا ویمن ویلفیئر سوسائٹی امام خمائنی میموریل ٹرسٹ گرل کا چھگو احتجاج چک مل لکھونس دی احتجاج پو بس اسٹینڈ کرگلی کنا گوزکسوں سے کرگل بازارز کھیرے حسینی پارگی کا تھمات ہون دی احتجاج پیانگ ستون ستون سی سیانگ لخصو لخصو سکولی بمون مین ما مانگمو تعداد چیگیانگ کرگیلی بسترنگ انی سانگ کھاگلین سپین یانگ احتجاج بکھن انیس بینر نا پلے کارڈ کھورے یوت سوک گاؤں نکا بومو بچھانی احتسالی لوک پار نارا زبری سے یوت سوک دی احتجاج پو فہش ایم ایم ایس ویڈیو جنس نہ تھونے یوت پی فوٹون وائرل سونگ مریب نا مل لکھونس دی ویڈیو وائرل سونگ مسترو لکا کرگیل لے گن لرسوک چک گزک سونگ تا ہم دی لرسوک پیانگ لق یوت کھن ملزم اس کا زن کھن ان من اما کھون زن ارگیب نہ کوٹس زمانہ تکا کھون فت تنگ سے ان دی وقت سپکا کرگل میڈیا نہ گرگ انچک فاطمہ بانوس زیس کیونکہ اس اول تو اس اوڈیو کے خلاف ہے جو یہاں پہ کرگل میں پخش ہوا تھا اور دوسرا اس ضمانت کے خلاف ہے جو ان دونوں کو ضمانت کے طور پر چھوڑا گیا ہے. یہ لڑکیاں یہ بتانے کے لیے ایڈمنسٹریشن کو اور پولیس کو یہ بتانے کے لیے جمع ہوئے ہیں. خواتین سوئے ہوئے نہیں ہیں, چاہے عام خواتین ہو چاہے اسٹوڈنٹس ہو, اور یہ ایڈمنسٹریشن اور پولیس کی ذمہ داری بھی ہے. حسینی پارگا بسترنگ النگرغن حاجیہ فاطمہ صالحی پرنسپل جامعہ فاطمہ زہراس زس کی ویڈیو گاؤ لے گنا وائرل سونگ نتی سماجنگ گاوی سخت مذمت بس ینگ خوریس خوری خان دی چکنگن چوس کی کوٹس دی ملزم اللہ ضمانت تنگ مکا. نجمہ بانو پرنسپل بوائز ہائر سیکنڈری اسکول کرگیلی سنگ زس کی نتی ضلع کرگیلی میمنگس سنلا دی چوکس بد اخلاقی لرسغنی لوک پار لنگ سے رنگ اسکت پو گن چک پا رگوشا انجز ینگ دیو مین ما حاجیہ زہرا یوسفی دونا ینگ اساتذہ منگمو چگی سنگ دی تسپکا زیر بسوں دیات سخلا میڈیا پترسون لگرغن نصرت فاطمہ ٹیچر گورنمنٹ گرلز ہائر سیکنڈری اسکول کرگل زیس. جی یہ ہونا چاہیے کیونکہ آج کل کے زمانے میں مورل ویلیوز جو ہے وہ ختم ہو رہے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ ہمیں اتنے سارے برائیاں دیکھ رہے ہیں تو اس کے لیے ہمیں آواز اٹھانی چاہیے, کسی نہ کسی کو تو آواز اٹھانی چاہیے. اس لیے اس میں یہ نہیں کہ اس نے اٹھایا اس نے اٹھایا, ایسا کچھ نہیں ہے. ہم سارے کرگل کے خواتین مل کے اس کے لیے آواز اٹھا رہے ہیں. دی احتجاج پودے وقت لفنگ مسونگ گانگ کرگلا فحش ایم ایم ایس دو نتھوتے یتخانی فوٹوگراف وائرل سونگ گو لے گر شنٹے سپرے گیانک لس اگستی زے غا 2017 زینبیہ وومین ویلفیئر سوسائٹی گو امام خمینی میموریل ٹرسٹ کرگلی وومین ونچک انانگ کوئنس ایف آئی آر نمبر 38/2017 انڈر سیکشن 67 اے آئی ٹی ایکٹ 377 آر پی سی نانگجونگ لا ایف آئی آر درج بس پن دی لرجوک سی لوکپار پولیس اسٹیشن کرگلا ینگ کھوئنس دیو شکایت باسوں کی دی ویڈیو گتی سماج لوکپار دک ینگ دیوز بسیں گتی سماج اخلاق پو بدنام بیندک گتی لدخ رجنی دیری کیس پہ گہرائی التین چک ایس ایس پی کرگل ٹی گیال پو اسپیشل ٹیم چک چوسپنسوک گاؤ ہیڈ پو کاچو اشتیاق ڈی وائی ایس پی ہیڈ کوارٹر کرگل ان مینانگ دیا جک کھورانگا ٹیم پو کھچولا ستا سسوں دی ملزمون چل بایوت پی منگنا گاندربل ڈسٹرکی ملسا مامے گا چل چل زونگ زونگ بس پنسوک سی ڈی آر ای لکھتو تیانگ دی رخ سسترو لکا کھون نیشنل ہائی وے گاندربل ننگی مورلا دی ملزمون اس کا تھو بنسوک اگست سلزے تروگا اما ریب ندی ملزمون اس کا گندے اگست سلزے 19 لا کوٹس پھوتے تانس پنسوک یانگ پھوتے تانچاس پہ کا کرگل میمنگ سنیاں لے گی خا سکیت سوک. گلستان پور کی نیوز بلٹن پہ کیمرہ مین مرتضی فاضلی امبا حسین خالو کرگل لداخ.